हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। तो आज हम पढ़ेंगे 6 क्लास उर्दू ख़याल बुक। चैप्टर नंबर जो है वो है 2, चिड़िया का घोंसला। ठीक है ना। देखिए बच्चों, जैसे हम सभी को रहने के लिए घर चाहिए, वैसे ही चाहे परिंदे हो या जानवर हो या कोई और, सभी को अपने घर की ज़रूरत होती है। ठीक है ना। अपने घर में ही सब महफूज होते हैं। ठीक है ना। सबको अपने घर में ही यानी कि सुकून मिलता है। तो चाहे कोई भी हो, चिड़िया हो, हुदहुद हो या खरगोश हो या भालू हो, सभी को अपना घोंसला बहुत अच्छा लगता है और सभी को घोंसला यानी घर की ज़रूरत पड़ती है। घर जो होता है एक प्रोटेक्ट होता है हर जानवर के लिए, हर इंसान के लिए घर होना बहुत ज़रूरी है। तो ठीक है, हम स्टार्ट करते हैं। लेट्स गो। तो देखिए, दरख्तों के पत्ते झड़ना शुरू हो गए थे। ठीक है ना। रात में हल्की हल्की ठंडक रहने लगी थी। सर्दियों की आमद थी, यानी सर्दियाँ शुरू होने वाली थी। नन्ही चिड़िया ने सोचा कि गर्मियों तो गर्मियाँ जो है हंसी खुशी यानी हंस खेल कर गुजार ली। अब सर्दियों की कुछ फिक्र करनी चाहिए। अगर घोंसला नहीं हुआ तो सर्दियों में ठिठुर कर रह जाऊंगी, है ना। यानी सर्दियों में उनको क्या चाहिए? घोंसला चाहिए जिसमें वो आराम कर सके। आखिर एक रोज़ उसने घोंसला बनाना शुरू किया। छोटी सी तो थी, लेकिन क्या घोंसला बनाना क्या जाने। वो तो बहुत छोटी थी, लेकिन उसको घोंसला बनाना क्या आता होगा, ये हमें ऐसा लगता है। जो कुछ सुन रखा था उसके मुताबिक इधर उधर से 2-4 तिनके जमा किए और एक दरख्त के शाख पर पत्तों के दरमियान उन्हें रख कर सोचने लगी कि अब क्या करूं, किससे पूछूं कि इन तिनकों को कैसे जोड़ा जाए। उसी सोच में थी कि इतने में एक हुदहुद उसी दरख्त पर आ बैठा। सलाम दुआ के बाद हुदहुद कहने लगा, कहो नन्ही मुन्नी, ये तिनके क्यों लिए बैठी हो? सोच रही हूँ एक घोंसला बना लूँ। सर्दियाँ आ रही है, चंद तिनके तो जमा कर लिए हैं, अब उन्हें जोड़ने की फिक्र है। नन्ही चिड़िया ने जवाब दिया। नन्ही चिड़िया ने क्या किया? जवाब दिया। सोच रही हूँ कि एक घोंसला बना लूँ, सर्दियाँ आ रही है। एक मिनट देखो, सही नहीं दिख रहा शायद। चलिए अब ठीक है। सोच रही हूँ कि एक घोंसला बना लूँ, सर्दियाँ आ रही है, चंद तिनके तो जमा कर लिए हैं, अब उन्हें जोड़ने की फिक्र है। नन्ही चिड़िया ने जवाब दिया। उसकी बात सुनकर हुदहुद कहा मारकर हंसना और बोला, अरे बेवकूफ़, भला तिनकों से कहीं घोंसला बनता है? घोंसला तो दरख्त को खोद कर बनाया जाता है। ठीक है, क्योंकि हुदहुद जो होते हैं वो दरख्तों को के तिनकों को यानी तने जो होते हैं उसको खोद कर वो घोंसला बनाते हैं ना। इसलिए हुदहुद को लगा ये तिनकों से घोंसला कैसे बनेगा। आगे चलते हैं। चिड़िया हैरत से बोली, दरख्त को खोद कर भला कैसे? लो भला ये कौन सा मुश्किल काम है? हुदहुद ने कहा और ये कहकर उसने अपनी लंबी और नोकदार चोंच दरख्त पर बार बार मारनी शुरू की। खट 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 खट। इसकी तेज चोंच लगने से आवाज़ पैदा हुई और दरख्त के से लकड़ी का थोड़ा सा बुरादा निकल आया। दरख्त के तने पर छोटा गड्ढा पड़ गया। देखा, इस तरह खोदते रहने से बड़ी सी खो बन जाती है। मैं तो इसी तरह घोंसला बनाता हूँ। हम सारे हुदहुद यही करते हैं, दरख्तों के तनों को खोद कर उनमें रहते हैं। तुम भी यही करो।
ٹھیک ہے، ہدہد کو جو سمجھ میں آیا انہوں نے یہ صلاح دی۔ اب آگے چلتے ہیں، دیکھو یہ جو ہے چڑیا، ننھی چڑیا اور یہ ہدہد ہے۔ دیکھیے یہ دیکھ کے حیران ہے کہ ارے واہ، کوئی تنے میں گڈھا کر سکتا ہے۔ تو چلیے اب آگے چلتے ہیں۔ یہ کہہ کر ہدہد تو اڑ گیا مگر ننھی چڑیا کو پریشان کر گیا۔ وہ سوچنے لگی کہ اگر ہدہد کی بات مان لوں تو اس جیسی تیز چونچ کہاں سے لاؤں جس سے درخت کا تنا کھود ڈالوں۔ آخر اس نے سوچا کہ آزمانے میں حرج کیا ہے اور اپنی چونچ درخت پر مارنے لگی۔ لیکن ہوا کیا؟ لیکن اس کی چھوٹی سی چونچ سے گڈھا تو کیا بنتا، الٹی اس کی چونچ جو ہے وہ زخمی ہو گئی۔ ٹھیک ہے نا، آگے چلتے ہیں بچے۔ تب جو ہے چڑیا نے کوشش کی، لیکن اب میں کیا کروں؟ چڑیا نے اداس ہو کر سوچا۔ اچانک اس کی نظر خرگوش پر پڑی جو درخت کے نیچے سے گزر رہا تھا۔ بھائی خرگوش، چڑیا نے اسے آواز دی، کہو ننھی منی کیا حال ہے؟ خرگوش نے رک کر اسے دیکھا اور بولا، بھائی مجھے گھونسلہ بنانا سکھا دو نا۔ چڑیا نے اس کی بات کا جواب دینے کے بجائے کہا، ہے نا، گھونسلہ بھلا میں گھونسلہ بنانا کیا جانوں، ہم خرگوش تو زمین میں بل بنا کر رہتے ہیں۔ خرگوش نے جواب دیا، بل بنا کر زمین میں؟ چڑیا نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں، ہم اپنے پنجوں سے زمین کھودتے ہیں اور جب کافی گہرا گڈھا بن جاتا ہے تو اس میں رہنے لگتے ہیں۔ تم بھی بل کیوں نہیں بنا لیتے؟ اچھا اب میں چلوں، مجھے دیر ہو رہی ہے، ابھی مجھے رات سے کھانے کے لیے سبزیاں جمع کرنی ہیں، یعنی رات کے کھانے کے لیے سبزیاں جمع کرنی، کیا جمع کرنی؟ سبزیاں۔ چلیے آگے چلتے ہیں۔ اس طرح خرگوش بھی چلا گیا اور ننھی چڑیا کو ایک ننھی الجھن میں ڈال گیا۔ اب میں کیا کروں، بل کیسے بناؤں؟ وہ سوچنے لگی۔ آخر اس نے فیصلہ کیا کہ کوشش کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ یہ سوچ کر اس نے درخت سے اتر کر اپنے چھوٹے چھوٹے کمزور پنجوں سے زمین کھودنی شروع کر دی، لیکن ان نازک پنجوں میں اتنی طاقت کہاں سے آتی کہ زمین کھود سکے۔ چونچ کی طرح اس کے پنجے بھی زخمی ہو گئے۔ یہ دیکھ کر چڑیا رونے لگی، ایک تو چونچ اور پنجے دونوں زخمی ہو گئے تھے، دوسرے رہ کر یہ خیال بھی آتا تھا کہ اگر گھونسلہ نہ بن سکا تو میں سردیوں میں ٹھٹر کر مر جاؤں گی۔ دیکھیے یہ جو ہے چڑیا اور یہ خرگوش دونوں آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ اب آگے چلتے ہیں۔ اتنے میں وہاں سے بھالو کا گزر ہوا۔ اسے روتا دیکھ کر بھالو ٹھہر گیا اور کہنے لگا، کیا بات ہے ننھی منی، کیوں رو رہی ہو؟ چڑیا نے اسے ساری بات بتائی۔ بھالو اس کی بات سن کر مسکرایا، دیکھو ننھی منی، میں تمہیں ایک ایسی ترکیب بتاتا ہوں کہ تمہیں نہ گھونسلہ بنانا پڑے گا اور نہ ہی بل۔ تم ایسا کرو کہ میری طرح غار میں رہا کرو، نہ کھودنے کی مصیبت نہ بنانے کا غم، بس جاؤ اور رہنا شروع کرو۔ جنگل میں بہت سارے غار ہیں، چھوٹے بھی ہیں اور بڑے بھی، تم ان میں سے کسی ایک میں کیوں نہیں چلی جاتی؟ یہ کہہ کر بھالو تو چلا گیا اور ننھی چڑیا کو ایک نئی پریشانی سے دوچار کر گیا، یعنی اور روبرو کرا گیا۔ چڑیا پہاڑ پر پہنچی، وہاں پہنچ کر اس نے ایک چھوٹا سا غار بھی تلاش کر لیا، لیکن مصیبت یہ تھی کہ اس میں بہت سی چمگادڑیں رہتی تھیں۔ چڑیا نے سوچا کہ میں ایک کونے میں رہ لوں گی، لیکن جب غار کے ایک کونے میں
کونے میں جا کر بیٹھی تو اسے احساس ہوا کہ غار کی زمین پتھریلی ہے۔ اس نے سوچا کہ غار میں بھی تنکے جمع کر کے ایک چھوٹا سا گھونسلہ جیسا تو بنانا ہی پڑے گا۔ ابھی وہ یہ سوچ ہی رہی تھی کہ تنکے لاؤں یا نہیں کہ چمگادڑوں نے اس پر حملہ کر دیا۔ بیچاری چڑیا بڑی مشکلوں سے وہاں سے جان بچا کر بھاگی۔ آخر پھر اسی درخت پر آ بیٹھی، اسی پر جہاں بیٹھی تھی وہ زور زور سے رونے لگی۔ اتفاق سے اسی وقت اس درخت کے نیچے سے ڈاکٹر ہمدرد گزر رہے تھے۔ وہ جنگل میں ہی ایک چھوٹے سے مکان میں رہتے تھے۔ وہ بہت ہمدرد اور محبت کرنے والے انسان تھے۔ اکثر جنگل کے جانور کی مدد کرتے اور ان کا علاج بھی کرتے، اسی لیے جنگل کے سب جانور ان سے مانوس تھے اور ان سے محبت کرتے تھے۔ ڈاکٹر ہمدرد کو دیکھ کر چڑیا اس لیے فوراً ان کی انگلی پر جا بیٹھی اور ساری باتیں انہیں کہہ سنائی۔ ڈاکٹر صاحب نے اپنے بیگ سے دوا نکال کر چڑیا کے زخموں پر لگائی اور اسے اپنی ہتھیلی پر بٹھا کر بولے، ننھی منی، میری باتیں غور سے سننا اور ہمیشہ یاد رکھنا۔ پہلی بات تو یہ کہ تمہیں اس دنیا میں مشورہ دینے والے بہت ملیں گے جو بالکل مفت مشورہ دیں گے، لیکن ان میں سے ہر ایک کی بات مان لینے سے نقصان ہی ہوگا۔ جو شخص ہر ایک کا مشورہ لیتا ہے وہ کہیں کا نہیں رہتا۔ مشورہ دینے والے اپنے حالات کے مطابق تمہیں مشورہ دیں گے، جیسا کہ ہدہد، خرگوش اور بھالو نے تمہیں دیا تھا۔ لیکن ان کے مشورے صحیح ہونے کے باوجود تمہارے کسی کام کے نہیں تھے، کیونکہ تم ان سے مختلف ہو، الگ ہو، ٹھیک ہے نا؟ ایک چڑیا ہدہد کے گھر میں یا بل میں یا غار میں نہیں رہ سکتی، اسے گھونسلے میں ہی رہنا پڑے گا۔ ہدہد کی تیز نوکدار چونچ ہے تو اسے درخت کھود کر گھر بنانا آسان ہے اس کے لیے، اور یہ کام کسی دوسرے کے بس کا نہیں ہے۔ چڑیا نے زور زور سے سر ہلا کر ہاں کہا اور بولی، تو پھر اب میں کیا کروں؟ تم چوں چوں چڑیا کے پاس جاؤ، وہ تمہیں گھونسلہ بنانا بھی سکھائے گی۔ آج کی رات تمہیں اپنے گھونسلے میں سونے بھی دے گی اور کھانا بھی کھلائے گی۔ وہ بہت اچھی چڑیا ہے۔ چڑیا نے جواب دیا، بہت اچھا، اب میں ایسا ہی کروں گی اور بہت جلد گھونسلہ بنانا بھی سیکھ لوں گی۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے میری مدد بھی کی اور مجھے کام کی بات بھی سکھائی۔ یہ کہہ کر چڑیا پھر سے اڑ گئی اور ڈاکٹر بھی روانہ ہو گیا۔ چوں چوں چڑیا نے ننھی چڑیا کو نہ صرف اپنے گھونسلے میں رکھا، اسے کھانا بھی کھلایا، بلکہ اسے گھونسلہ بنانا بھی سکھا دیا۔ آج ننھی منی چڑیا اپنے گھونسلے میں رہتی ہے۔ دیکھیے کتنی خوش ہے یہ چڑیا۔ ننھی منی چڑیا اپنے گھونسلے میں گھونسلہ خود بنا کر بڑے خوشی سے رہ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ اب آگے چلتے ہیں بچوں، تھوڑے لفظ میں معنی کی طرف دیکھیے۔ لفظ جو معنی ہیں اس میں دیکھو، آمد مینس ہوتا ہے شروع ہونا، آنے کی خبر، روانہ یعنی چلا جانا، ٹھیک ہے؟ ابھی کوشچن آنسر جو نیچے ہے یہ دیتے ہیں، چڑیا کو گھونسلہ بنانے کی فکر کیوں تھی؟ کیونکہ سردیاں شروع ہونے والی تھی، ہے نا؟ جواب یہ ہے، جو سوال نمبر 2، درخت میں کھود کر بنانے کا مشورہ چڑیا کے لیے صحیح کیوں نہیں تھا؟ کیونکہ اس کی چونچ ویسی نہیں تھی جیسے ہدہد کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ جواب دیا میں نے آپ کو، کیا؟ کیونکہ ہدہد کی چونچ الگ طریقے کی ہوتی ہے جو پیڑ کے تنے میں آسانی سے کھود سکے، ٹھیک ہے نا؟ اس کو کھود سکے۔
चिड़िया ज़मीन को खोद कर बिल क्यों नहीं बना सकती थी? तो देखो, क्योंकि उसके पंजे भी नहीं थे ना बेटा, इसलिए वो नहीं कर सकती थी। खरगोश के पंजे होते हैं। अब आगे चलते हैं बच्चों। अब देखो, इसको मिलान करना है ना, मिलान। देखो, चिड़िया जो होती है वो कहाँ, घोंसले में होती है। हुदहुद जो होता है वो खोद कर घोंसला बनाता है, और खरगोश जो होता है वो बिल में होता है। तो मैंने आपको बता दिया। नहीं दिख रहा? ये लो, अब दिखेगा। चिड़िया घोंसला, हुदहुद खोद, खरगोश बिल। ये आपका आंसर हुआ। अब आगे चलते हैं बच्चों। फिल इन द ब्लैंक जो है, खाली जगह भरो। भला डैश से कहीं घोंसला बनता है, तो क्या आएगा बेटा? तिनकों से। क्या आएगा इसमें? तिनकों से। भला तिनकों से कहीं घोंसला बनता है? उसने सोचा कि आजमाने में क्या हर्ज है। क्या आएगा बेटा? हर्ज है। हर्ज क्या है? हर्ज आएगा। फिर देखिए, भाई मुझे घोंसला बनाना सिखा दो ना। बड़े भाई है ना, बड़े भाई मुझे घोंसला बनाना सिखा दो ना। ठीक है, बड़े आएगा इसमें। चोंच की तरह उसके क्या पंजे भी जख्मी हो गए। पंजे आएगा यहाँ पे। ठीक है, जो शख्स हर एक का मशवरा मान लेता है वो हम कहीं का नहीं रहता। तो इसमें आएगा, वो आएगा मशवरा। ठीक है, आगे चलते हैं बच्चों। झील में से कौन परिंदा नहीं है? लिखिए। देखो, चिड़िया परिंदा है, हुदहुद परिंदा है, सारस भी परिंदा, लेकिन खरगोश नहीं है। ठीक है, आगे चलते हैं। वाहिद के जमा बनाइए। ठीक है, वाहिद का मतलब एक होता है, हाल का अहवाल होगा, घोंसला का घोंसले। ठीक है ना, घोंसला का घोंसले। मशवरा का क्या आएगा? मशवरे। और सब्ज़ी का सब्जियाँ। ठीक है, आगे चलते हैं। चलिए, यहीं पे आपका पूरा होता है। अब अभी जो है पीछे कुछ भी नहीं है। ठीक है ना? ओके, तो बच्चों, आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा, और आपने क्वेश्चन आंसर भी बहुत आसानी से समझा है, और आपको याद भी हो चुका होगा मेरे प्यारे बच्चों। और मैं क्या कुछ दिनों से वीडियो नहीं बना पा रही थी किसी कारण की वजह से, तो प्लीज़ अब मैं रेगुलर बनाऊंगी आप लोगों के लिए। ठीक है, तो आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, और उम्मीद करती हूँ कि आप पढ़ेंगे भी अच्छी तरह। ठीक है बच्चों, अगर पसंद आए वीडियो तो लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, और कमेंट्स भी कीजिए। अगर आप लाइक और कमेंट करते हैं तो मुझे अच्छा लगता है, और मुझे ऐसा फील होता है कि मेरे बच्चे मेरे नज़रों के सामने हैं। तो ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।